Yes. میں مسائل شرعی کی طرف بھی توجہ نہیں دی، یہ اپنے بالوں کو نامحرموں کے سامنے کھلا رکھتی تھی۔ یہ کون سی سرزمین ہے؟ یہ کون سے جانور ہیں؟ انہیں دیکھتے ہی مارے بدبو کے میرا دل متلایا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات اور سیریز، وی سیریز اور ڈی وی ڈی حاصل کرنے کے لیے رابطہ کریں پیام اسلامی ثقافتی مرکز، R641 Block 20 مسجد خیر العمل روڈ، فیڈرل بی ایریا، کراچی۔ فون 02163484492، ویب سائٹ www.payam.com.pk، ای میل sales@payam.com.pk۔ ادارے کو مضبوط اور فعال رکھنے کے لیے پیام کی صرف اور صرف اوریجنل سیریز طلب کریں۔